نحمده و نصلي على رسول الكريم اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على محمد النبي الامي وعلى اله وسلم تسليما السلام علیکم اٹس می اخلاق احمد اینڈ یو واچنگ ناران ولاگز ٹریول ود اخلاق. امید کرتا ہوں کہ آپ لوگ خیریت سے ہوں گے. آج میں آپ کو ناران کے حوالے سے ایک نیو اپ ڈیٹ دینے جا رہا ہوں اور ناران کے ہوٹل کے حوالے سے ایک اپ ڈیٹ دینے جا رہا ہوں. اپ ڈیٹ میں آگے بڑھنے سے پہلے اگر آپ لوگوں نے ابھی تک میرا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو سبسکرائب کر لیں تاکہ ہمارا اور آپ کا رابطہ جڑا رہے. تو چلیے بنا ٹائم ویسٹ کیے آج کی اپ ڈیٹ کی طرف بڑھتے ہیں. جیسا کہ آپ کو معلوم ہے کہ کل شام سے ناران کے اندر سنو فال جاری ہے اور ابھی بھی سنو فال ہو رہی ہے. ابھی تک جو سنو فال ہوئی ہے وہ 2 انچ سے اوپر ہوگی اور سیاح بہت زیادہ آ رہے ہیں. اگر آپ لوگ بھی ناران کی طرف رخ کرتے ہیں سنو فال کو انجوائے کرنے کے لیے فیملی کے ساتھ تو آپ آ سکتے ہیں اپ ڈیٹ لے کر. اور مجھے لگتا ہے کہ یہ سنو فال ناران کی سیزن کی بالکل لاسٹ سنو فال ہوگی اور اس کے بعد ناران کے راستے مکمل بند ہو جائیں گے. اگر آپ کے پاس 4x4 ہے تو آپ بلا ججک آ سکتے ہیں. آپ یہ جو سنو فال کے مناظر دیکھ رہے ہیں یہ آج صبح کے وقت کے ہیں. ناران کا روڈ ابھی تک مکمل کھلا ہوا ہے ناران تک. پوری اپ ڈیٹ کے لیے ویڈیو کو آخر تک ضرور دیکھیں. ناران کے ہوٹل کے حوالے سے آپ کو اپ ڈیٹ دیتا چلوں تو ناران کے تقریباً مکمل ہوٹل بند ہو چکے ہیں. لو کوالٹی کے کافی ہوٹل ابھی بھی کھلے ہیں اور ناران کی جو لوکل ٹرانسپورٹ ہوتی تھی وہ بھی بند ہو چکی ہے. سینیمیٹک شاٹ چیک کریں. امید کرتا ہوں کہ آپ کو ناران کے حوالے سے مکمل اپ ڈیٹ مل چکی ہوگی. اپ ڈیٹ اچھی لگی ہو تو ویڈیو کو لائک کریں، کومنٹ کریں اینڈ شیئر کریں. چینل کو سبسکرائب کر لیں اگر نہیں کیا. ملتے ہیں ایک نیو اپ ڈیٹ کے ساتھ، تب تک کے لیے مجھے دیجیے اجازت. اللہ حافظ.